अस्सलाम वालेकुम। आज का मेरा मौजू मुहर्रम है। मुहर्रम यानी इस्लामी महीना, जिससे इस्लामी साल, इस्लामी हिजरी कैलेंडर की इब्तिदा होती है। मुहर्रम की वैसे भी बहुत फजीलत है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, यानी अज़ल से मुहर्रम की एक ख़ास फजीलत है। लेकिन मुहर्रम में हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत ने मुहर्रम को 4 चांद लगा दिए, यानी उसको हाईलाइट कर दिया। तो मैं सबसे पहले इब्तिदा करूँगी इससे कि महीनों की शुरुआत होती है इस्लामी महीनों की। तो सबसे पहले हम इस पर रोशनी डालते हैं कि इस्लामी कैलेंडर की इब्तिदा कैसे हुई। तो उसके बारे में आता है रिवायात में कि इस्लामी कैलेंडर की इब्तिदा में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इसको ज़रूरी समझा और सहाबा कराम के मशवरे से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इस्लामी हिजरी कैलेंडर की इब्तिदा की, शुरुआत की। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत उमर को ये मशवरा दिया कि आप जो हैं इस्लामी कैलेंडर का नाम हिजरी के नाम से रखें। हिजरी जो है वो असल में हिजरत से है। हिजरत जो लफ्ज़ है उससे हिजरी बना, हिजरी कैलेंडर कहलाया। हिजरत कौन सी हिजरत? हिजरत वो वाली जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और हज़रत अबू बकर ने साथ की थी। गार हिरा में 3 रातें गुजारी थी और मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए थे, वो वाली हिजरत। उस हिजरत से इस्लामी कैलेंडर का नाम क्यों रखा गया, क्यों हिजरी को माखूज़ किया गया? इसलिए कि उसकी बड़ी अहमियत है। उसकी अहमियत ये है मेरी बहनों कि उसी से तो इब्तिदा हुई है इस्लाम की। इस्लाम की तमाम तरक्की उसी से, तमाम तरक्की की मनाजिल की इब्तिदा हुई। तो उस लफ्ज़ से, हिजरी से, वो हिजरत से हिजरी का लफ्ज़ माखूज़ किया गया और इस्लामी कैलेंडर के साथ इसको लगाया गया। दूसरी चीज़ के महीने के बारे में हज़रत अली के बारे में रिवायत आता है कि उन्होंने ही ये मशवरा दिया कि इसको मुहर्रम के महीने से इसकी इब्तिदा की जाए इस्लामी साल की। तो मुहर्रम के महीने से इब्तिदा क्यों की जाए? उनका कहना था कि हाजी अक्सर जब घरों को वापस जाते हैं वो मुहर्रम की पहली तारीख तक हो जाता है। इस्लामी हिजरी कैलेंडर का नाम कैसे इस्लामी हिजरी कैलेंडर पड़ा, इसके बारे में आता है हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने मशवरा दिया कि हिजरत से इसका नाम माखूज़ किया जाए। हिजरत से हिजरी बना। कौन सी हिजरत? वो हिजरत जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ में, उनकी मायत में गार हिरा में 3 दिन रहे। वही तो वो मकाम था, वही हिजरत थी जिससे मुसलमानों ने तरक्की पकड़ी और तरक्की के मनाजिल तय किए और एक वक़्त आया कि मुसलमानों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की। तो हिजरत से हिजरी को लिया गया, इस्लामी कैलेंडर के साथ जो हिजरी बोला जाता है। दूसरा ये कि ये मुहर्रम के महीने से कैसे इब्तिदा हुई? मुहर्रम का महीना पहला महीना शुमार होता है। ये ऐसे इब्तिदा हुई कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के मशवरे पर कि हाजी जब हज मुकम्मल करके अपने घरों को लौटते हैं तो वो अक्सर मुहर्रम की पहली तारीख होती है, तो इसलिए पहला नया साल लेकर वो घरों को लौटे। मतलब ये तय किया गया कि मुहर्रम का महीना पहला करार पाया जाए, तो ये फिर इस्लामी कैलेंडर के मुताबिक मुहर्रम का महीना पहला करार पाया। तो इस तरह हमारे इस्लामी साल में मुहर्रम का महीना हमारे नए साल का पहला महीना होता है। और इसके मुताबिक मेरी बहनों, इसके मुताबिक जो इंसान शुरू से जैसे आमाल करता है अल्लाह उसी तरह तौफीक अता फरमाते हैं। कहने का मेरा मकसद ये है कि जो इंसान साल के शुरू में अपने साथ अहद कर ले कि मैं पूरा साल झूठ नहीं बोलूँगी, मैं पूरा साल चोरी नहीं करूँगी, मैं पूरा साल ग़ीबत नहीं करूँगी, तो अल्लाह ताला आपके गुमान के साथ हैं। अल्लाह भी उसी तरह तौफीक देते हैं इंसान को। बजाय ये कि हम पहली रात को जो जिस तरह गैर अपने साल को मनाते हैं कि साल की पहली रात है या पहला दिन है, शराबें पी जाती हैं, नाच गाने हो रहे हैं और तरह तरह के जो आजकल वो चले हुए हैं साल मनाने की खुशियाँ तरह तरह की, उस तरह मनाने की बजाय इसकी कि हम उस तरह उसको वो करें, खुशी मनाएं। आइए मेरी बहनों कि हम इस्लामी तरीके से खुशी मनाएं। अल्लाह गुमानों के साथ है, हम इस चीज़ को लेकर चलें। सबसे पहले इंसान अपने साथ अहद करे कि मैं साल की शुरुआत कैसे करूँगी, साल में कितने कितने आमाल करूँगी। फिर उसके बाद तौफीक मुन जानिबे अल्लाह
اللہ ہے. وہ کہتے ہیں نا فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن. یہ اللہ کے ہاں بھی ہے. اللہ کے فرشتے بھی دیکھتے ہیں. جب صبح صبح فرشتے آتے ہیں اور انسان کو اعمال کرتا پاتے ہیں تو ایک اچھا تاثر جاتا ہے, ایک اچھا گمان جاتا ہے. اسی طرح سال کے شروع میں بھی اچھے اعمال کا ایک اچھا تاثر جائے گا اور ایک اچھا گمان جائے گا. اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ کیا ہوگا کہ سال کے آخر تک انسان اس کو کنٹینیو رکھے گا اور اللہ اس کو اور بڑھانے کی توفیق عطا فرمائیں گے انشاءاللہ. تو یہ تو تھا ہمارا اسلامی سال کے بارے میں تذکرہ کہ اسلامی سال کا محرم مہینہ کیسے طے پایا, اسلامی کیلنڈر ہجری کیلنڈر, اسلامی ہجری کیلنڈر کا نام کیسے دیا گیا. حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت نے محرم کو ہائی لائٹ کر دیا, لوگوں کے سامنے محرم کے مہینے کو ہائی لائٹ کر دیا. محرم کی فضیلت اس سے پہلے بھی ہے. محرم کی فضیلت حضرت آدم سے ہے. محرم کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی تھی, جن کو ایک غلام نے شہید کیا. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا تو حضرت آدم علیہ السلام جو ہیں ان کو سری لنکا میں اتارا. اما جان ہوا جو ہیں وہ جدہ میں اتری تھی. تو کافی سال یہ روتے دھوتے اور اکیلے میں گزر گئے. جب ان دونوں کا ملاپ ہوا تو وہ کون سی جگہ تھی میری بہنوں؟ وہ عرفات کا میدان تھا. عرفات کا نام عرفات پہچان, عرفات پہچان اسی سے پڑا ہے. وہاں پہ ان دونوں کی ملاقات ہوئی اور وہاں پہ وہ توبہ طائب ہوئے, اللہ سے معافی مانگی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی معافی قبول کی. لیکن وہ دن کون سا تھا؟ وہ 10 محرم کا دن تھا. حضرت نوح علیہ السلام سے جب اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوا کہ تمام جوڑوں میں سے ایک ایک جوڑا جانداروں اور جانوروں کو اپنی کشتی میں سوار کریں, تو حضرت نوح علیہ السلام ان کو کشتی میں سوار لے کر چلے اور طوفان میں وہ کشتی جیسے پہاڑ چلتا ہے اس طرح چلی اور جودی پہاڑ پہ جا کے وہ ٹھہری. ٹھیک ہے, طواف کرنے کے بعد 7 چکر کاٹنے کے بعد جودی پہاڑ پر جب ٹھہری, جب مخلوق اس سے اترنے لگی تو وہ دن کون سا تھا؟ وہ 10 محرم کا دن تھا. وہ دن بھی 10 محرم کا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو وہاں کے آس پاس کے علاقوں میں یہود آباد تھے. کافی تعداد آس پاس جیسے بنو نذیر اور بنو قریظہ کے بارے میں آتا ہے, اس میں یہود تھے. تو سب روزے کی حالت میں تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے سے انہوں نے بتایا کہ وہ تو 10 محرم کو روزہ رکھتے ہیں. پوچھا گیا, وجہ پوچھی گئی تو انہوں نے بتایا کہ اس دن ہمیں فرعون سے نجات ملی تھی. مطلب کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پیچھے جب فرعونیوں نے تعاقب کیا, جب وہ سمندر میں غرق ہوا اللہ کے حکم سے اور بنی اسرائیل کو نجات ملی, تو وہ کون سا دن تھا؟ وہ بھی 10 محرم کا دن تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ بتایا انہوں نے کہ ہمارا تو بھائی 10 محرم کو روزہ ہوتا ہے کیونکہ ہمیں فرعون سے اس دن نجات ملی تھی, ہم شکرانے کے طور پر 10 محرم کا روزہ رکھتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت صحابہ کرام کو جمع کیا اور یہ ارشاد فرمایا کہ آپ جو ہیں مشابہت سے بچنے کے لیے آپ 2 دن روزہ رکھیں, یعنی مشابہت نہ ہو آپ 2 دن روزہ رکھیں, یا 9-10 کا یا 10-11 کا. وہ بھی کیا تھا؟ 10 محرم کا دن تھا. تو ہمیں پتہ چلا کہ محرم کا دن, محرم کے دن کی فضیلت شروع سے آ رہی ہے. پھر کیا ہوا؟ پھر محرم کا مہینہ آیا اور اس سے 3 دن, محرم کے مہینے سے 3 دن قبل حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات بھی محرم کی پہلی تاریخ کو ہوئی اور ان کو جو شہید کیا گیا اس میں ابو لؤلؤ فیروز کا ہاتھ تھا, جو ایک غلام تھے جو یہ شکوہ لے کر آئے تھے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس کہ ان کا مالک ان کو آزاد کرنے کی جو رقم بتاتا ہے وہ کچھ زیادہ ہے. تو پوچھنے پر بتایا گیا, ان کا پیشہ پوچھا گیا تو یہ طے ہوا کہ یہ رقم کچھ زیادہ نہیں. تو وہ جو غلام تھا فیروز, اس کے دل میں کچھ غصہ بھرا اس سے اور اس نے ٹھان لی. تو اگلے دن وہ فجر کی نماز میں گھات لگا کر بیٹھا ہوا تھا خنجر لے کر. عمر رضی اللہ عنہ کی عادت تھی کہ وہ صفیں درست کراتے تھے. تو پہلے صحابی آئے, انہوں نے صفیں درست کرائی. جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ تشریف لائے
تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نماز پڑھانی شروع کی اور وہ فیروز نامی غلام جو گھات لگائے بیٹھا تھا وہ خنجر لے کر آیا اور ایک دم اس نے وار کر دیے. جو ناف کے نیچے وار لگا تھا، جو ناف کے نیچے اس نے زخم لگایا تھا، وہ اس کی وجہ سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس حالت میں بھی حضرت عبد الرحمن بن عوف کو آگے کرتے ہیں اور اپنی جگہ امامت کے لیے کھڑا کر دیتے ہیں اور خود گر پڑتے ہیں. حضرت عبد الرحمن بن عوف نماز پڑھاتے ہیں اور اس کے بعد جب ان کو اٹھاتے ہیں، پہل میں تو لوگوں کو یہ لگا کہ یہ زخم جو ہے اس سے ان کو شفایابی ہو جائے گی، لیکن طبیب کے معائنے کے بعد اور ان کے نبیذ یا دودھ پلانے کے بعد جب وہ ان کے زخم کے راستے سے واپس باہر آیا تو لوگوں کو یہ یقین ہو گیا کہ اس سے کیا ہوگا، اس سے بچنا مشکل ہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پوچھنے پر بتایا گیا، ان کا اس غلام کا نام فیروز بتایا گیا، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے الفاظ تھے کہ الحمدللہ، شکر ہے میں ایک کلمہ گو مسلمان کے ہاتھوں نہیں شہید ہو رہا، نہیں مر رہا. پھر کیا ہوا؟ پھر محرم کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی وفات ہو جاتی ہے، وہ شہید ہو جاتے ہیں. اور محرم کی 10 تاریخ جو ہے، محرم الحرام جو ہے، وہ ہمارے لیے ایک دکھ کی، انتہائی دکھ کی گھڑی ایسے ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا، لاڈلا اور حضرت فاطمہ کا بیٹا، حضرت علی کا بیٹا حضرت حسین جو ہے وہ کربلا میں شہید کیا جاتا ہے.